بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد حضرت درخواستی کی نظر ایک شعر کرتا ہوں وہ جو طوفان میں جلتے چراغ جیسا تھا وہ جو طوفان میں چلتے چراغ جیسا تھا بے قراری میں وہ سیماب جیسا تھا تذکرہ میں یاران گلستہ کروں اس کا تذکرہ میں یاران گلستہ کروں اس کا جو چمن میں مہکتے گلاب جیسا تھا اس کی آنکھوں میں سمندر کی سی گہرائی تھی عجب شان تھی اس کی وہ تو نواب جیسا تھا قابل سب نشان حق و راستی درخواستی درخواستی نشان حق و راستی نشان حق و راستی جامعہ مخزن العلوم جامعہ مخزن العلوم اباب عزی وقال آج گلشن درخواستی میں پہلی مرتبہ حاضری کا موقع ملا یہ وہ گلشن ہے جس سے دنیا جہان کے اندر فیض پہنچا مجھے فخر ہے کہ میرا بھی اس گھرانے سے تعلق ہے مجھے فخر ہے کہ میری نسبت بھی اسی گھرانے سے ہے مجھے یہ فخر ہے کہ میرے والد محترم مولانا اللہ سالانہ قاسم رحمت اللہ علیہ حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کے تلمیذ خاص تھے اور میرے محب میرے مرشد حضرت مولانا فضل الرحمان درخواستی رحمت اللہ علیہ کے رفیق خاص تھے وہ ان کے ساتھ پڑھا کرتے تھے اور مجھے یہ بھی فخر ہے اللہ رب العزت نے مجھنا چیز کو یہ اعزاز بخشا کہ میرے والد حضرت درخواستی کے بیٹے مولانا فضل الرحمان درخواستی کے ہم سفر تھے ہم سبق تھے اور مولانا فضل الرحمان درخواستی کے صاحبزادگان میرے ہم سبق رہے ہم نے زمانہ طالب علمی میں قرآن مجید فرقان حمید ایک ہی صف میں بیٹھ کے پڑھا ایک ہی استاد سے پڑھا میں آج اپنے اس استاد کو اپنے اس چاچو کو حاجی زبیر قاسم صاحب کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیم دی آج گلشن درخواستی کے توسط سے حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس وقت ہم اسلامک رائٹرز موومنٹ پاکستان کے نام سے نوجوانوں کے لیے ایک فکری اور نظریاتی پلیٹ فارم لے کر چل رہے ہیں اب آپ کی خدمت میں گزارش ہے کہ خود بھی لکھیں اپنے بچوں کو لکھنے کی ترغیب دے میرے دوستو آج دنیا جہان کے اندر اہل باطل اپنا نظریہ پیش کر رہے ہیں میں ان کے لیے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کفر ہمارا نشان مٹانے کو ہے بزید کفر ہمارا نشان مٹانے کو ہے بزید ہم بھی سنا کی نوک پہ سر اپنا چھوڑ جائیں گے امت مسلمہ کرے گی ہماری بہادری کے تبصرے مر کے بھی زندگی کی خبر چھوڑ جائیں گے ہمارے